अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वही हुआ जिसका डर था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। इसी बात का डर था कि जब टिकट्स अनाउंस कर दी जाएंगी तो ज़मान पार्क की रौनकें मांद पड़ जाएंगी। ज़मान पार्क वीरान हो जाएगा, क्योंकि ज़मान पार्क में एक मेला लगा हुआ था। पिछले कई माह से ये ऐसा मेला लगा हुआ था जहां लोगों को खाने पीने के स्टॉल मिलते थे, जहां कारकुनों की बड़ी तादाद मिलती थी। सहरी अफ्तारी के औकात में बहुत से लोग वहां बैठे होते थे। सहरियां करवाई जाती थी, अफ्तारियां करवाई जाती थी। जो ही टिकटों की अनाउंसमेंट हुई और ये फैसला कर लिया गया कि फलां फलां हल्के से फलां फलां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार होगा, तो लोगों ने फौरी तौर पर अपने घरों को राह ली। जो एमपीएस के उम्मीदवार थे, टिकटों के उम्मीदवार थे, जिनको टिकट मिली वो भी गायब हो गए, और जिनको टिकट न मिली वो तो फौरी तौर पर बड़ी तेजी से ज़मान पार्क से निकले और गिले शिकवे करते हुए वापस लौट गए हैं। इमरान खान साहब ने यह कहा था कि ईद के दिनों में इस बात का खदशा है कि उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, इसलिए वो अदालत में भी गए, अदालत से हुक्मनामा भी हासिल किया कि ईद के दिनों में उनके खिलाफ कोई कार्रवाई या ज़मान पार्क का ऑपरेशन न किया जाए। उन्होंने कारकुनों से अपील भी की थी कि कारकुन मौजूद रहें सिक्योरिटी के लिए, अपने लीडर की हिफाजत के लिए ज़मान पार्क के इर्द गिर्द मौजूद रहें। लेकिन ज़मान पार्क अगर आप देखें तो जब से टिकट्स देने का सिलसिला शुरू हुआ था उस वक्त से ही जो है बहुत बड़ी तादाद में पूरे पंजाब से उम्मीदवारों ने अपने अपने कैंप लगा रखे थे। कारकुनों की ड्यूटियां लगाई गई थी कि वो कारकुन वहां उन कैंप्स के अंदर मौजूद होते थे, खाने पीने की अशिया लेकर आते थे, और एक मेले का समा था। किसी ने उसका मुर्शद चौक का नाम रख दिया था, किसी ने कहा था ये मुर्शद का दरबार बन चुका है, जहां पे बड़ी तादाद में हर वक्त वहां चरागा था, रोड बंद हो जाता था। जो लोग केनाल रोड से गुजरते थे उन्हें दुश्वारी का सामना करना पड़ता था, क्योंकि ट्रैफिक भी वहां जैम हो जाती थी। लेकिन कल रात से वहां की रौनकें मांद पड़ गई, और आज रात को तो वहां पे जो है वो सारा जश्न खत्म हो चुका, और वहां पे कोई कारकुनों की ना तादाद है, ना उम्मीदवारान के वो खेमे हैं, ना वो वहां पे इस वक्त तराने गूंज रहे हैं जो अपने अपने हलकों के उम्मीदवारों ने वहां पे अपने कारकुनों को लाकर डेस्क सजाकर वहां सिलसिला शुरू कर रखा था। गोया जो उन पर तनकीद की जा रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर कि जो है टिकटें अनाउंस होंगी, ये टिकटों के उम्मीदवार तो अपने अपने घरों को वापस लौट जाएंगे। ये सियासत का अलमिया है हमारे यहाँ कि लोग टिकट के उम्मीदवार होते हैं, उस वक्त मन धन की कुर्बानी सब कुछ लगाने को तैयार होते हैं, लीडर के भी गुण गा रहे होते हैं। लेकिन जब टिकट्स मिल जाएं, इक़्तिदार में आ जाएं, फिर ना कारकुनों की उन्हें खबर होती है और ना उनकी जो पुरानी रवश है वो कायम रहती है। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब 12 से जायद वज़ीर आला के उम्मीदवार बनकर सामने आ गए हैं। तहरीक इंसाफ को एक बड़ा चैलेंज जहां टिकटों की तकसीम के बाद अपने मुख्तलिफ हलकों में उम्मीदवारों की आपस में लड़ाइयों का मसला है, वहां पे अब वजारत आला के लिए पंजाब में भी बड़े उम्मीदवार सामने आ गए। चौधरी परवेज इलाही जब शामिल हुए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि वो वज़ीर आला आइंदा इंतखाबात में भी उनको नामजद किया जाएगा और उनके साथ वादा किया जाए, जिस पर इमरान खान साहब ने कहा था कि उनकी कोशिश ये होगी कि अगर हमारी पंजाब में दोबारा हुकूमत बनती है तो परवेज इलाही हमारे उम्मीदवार होंगे। और जो बड़े बड़े प्लेयर चौधरी परवेज इलाही का रास्ता रोकना चाहते थे, जिसमें हमाद अजहर जो पीटीआई के अहम रहनुमा हैं लाहौर से, वो बड़े पेश थे। उनकी कोशिश थी कि उन्हें टिकट मिले सूबाई असम्बली का और वो पंजाब की वजारत आला की दौड़ में शामिल हों, उनको टिकट नहीं दिया गया। फिर शाह महमूद कुरैशी साहब की ख्वाहिश थी कि पंजाब उनके हाथ आना चाहिए, तो इमरान खान साहब ने कुरैशी साहब को भी पंजाब की सियासत से निकाल दिया और पंजाब असम्बली का टिकट उन्हें नहीं दिया। फवाद चौधरी साहब को भी पंजाब असम्बली का टिकट नहीं दिया गया। गोया जो चौधरी परवेज इलाही के साथ वादा था उसके मुताबिक उन उम्मीदवारों को तो आउट करने की कोशिश की गई कि जो वजारत आला के उम्मीदवार हो सकते थे। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर अब 12 से जायद पंजाब की वजारत आला के उम्मीदवार हैं। उसमें एक अहम उम्मीदवार जो है वो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा हैं, जो चाहती हैं कि वो पंजाब की वजारत आला उनके हाथ आए। उस्मान बुज़दार साहब भी, वसीम अकरम प्लस भी पीछे नहीं है, वो दोबारा से अपनी खिदमात देने के लिए तैयार बैठे हैं और उन्हें उम्मीद भी है कि उनका नाम भी जो है वो शुमार किया जा सकता है। मोनस इलाही के लिए भी चौधरी परवेज इलाही सरगर्म है, और मोनस इलाही खुद ये ख्वाहिश रखते हैं कि अगर उनको उम्मीदवार बनाया जाए, उनको पंजाब का वज़ीर आला बनाया जाए,
تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور عمران خان صاحب کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ عثمان ڈار صاحب سیالکوٹ سے وزارت اعلیٰ کے امیدوار ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ وزارت اعلیٰ کا منصب انہیں ملنا چاہیے کیونکہ انہوں نے عمران خان صاحب کا بھرپور ساتھ دیا اور پارٹی کے ساتھ انہوں نے بڑی وفاداری نبھائی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میاں اسلم اقبال لاہور سے سینئر وزیر، وہ بھی امیدوار ہیں، وہ پنجاب کے وزیر بننا چاہتے ہیں۔ سبطین خان صاحب میاں والی سے اسپیکر پنجاب اسمبلی کے، انہیں ٹکٹ ملا ہے، وہ بھی امیدوار ہیں وزارت اعلیٰ کے، جبکہ میاں محمود الرشید صاحب بھی اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ان کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہونا چاہیے۔ گویا 12 ناموں کی موجودگی میں اب کچھ پی ٹی آئی کے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے عثمان بزدار صاحب درمیان میں سے یکدم نکلے تھے، ایسا کوئی فیصلہ بھی سامنے آ سکتا ہے کہ کوئی نیا ایسا بندہ آ جائے جو وزیر اعلیٰ کا امیدوار بن جائے اور کسی کو پتہ ہی نہ چلے۔ بزدار صاحب کی اب بھی جو ہے رابطے جہاں ہونے چاہیے تھے وہاں پہ موجود ہیں، اور بزدار صاحب اس لیے پر امید بھی ہیں کیونکہ بزدار صاحب کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ بزدار اگر نہ رہے تو عمران خان صاحب بھی نہیں رہیں گے، اور بالآخر عمران خان صاحب بھی نہیں رہے بزدار صاحب کو ہٹانے کے بعد۔ تو بزدار صاحب کا پلڑا ابھی اس حوالے سے بھی کہیں نہ کہیں بھاری دکھائی دیتا ہے۔ دوسری طرف دیکھا جائے ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے سب سے زیادہ فائدے میں چودھری پرویز لائی رہے ہیں، جو ان کے 10 امیدوار تھے جو مسلم لیگ قائد اعظم سے شامل ہوئے تھے پاکستان تحریک انصاف میں، جس میں باور رضوان، حافظ عمار، یاسر وغیرہ شامل ہیں، ان کو تمام کو وہ ٹکٹس لینے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ اکاڑا میں بھی انہوں نے اپنے لیے ایک ٹکٹ لے لیا ہے، سیالکوٹ میں بھی ٹکٹ لے لیا ہے، مختص نشستوں کے حوالے سے بھی وہ اپنے امیدواروں کو جو ہے وہ ان کے ٹکٹ لینے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ گویا چودھری پرویز لائی نے جو ٹکٹ چاہی ان کو وہ ٹکٹ مل گئی۔ ساجد بھٹی کو بھی وہ ٹکٹ دلوانے میں کامیاب ہوئے ہیں، جو محمد خان بھٹی جو زیر حراست ہیں، پرنسپل سیکرٹری تھے چودھری پرویز لائی کے، ان کے بھائی کے لیے بھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو لاہور کے اندر ٹکٹوں کی تقسیم ہوئی ہے اس میں کئی ینگسٹر جو ہے وہ سامنے آئے ہیں، علی سلمان ناصر بھی آگے ہیں اور بہت سے، یاسر گیلانی کو بھی ٹکٹ مل گیا۔ جو لوگ توقع کی جا رہی تھی کہ شاید سارے پرانے کھلاڑی آ جائیں گے، تو پرانے کھلاڑیوں کے بجائے کچھ نئے کھلاڑی میدان میں اتارے گئے ہیں۔ ظہیر عباس، مراد راس اور میاں اسلم اقبال کے بھائی جو ہیں وہ ٹکٹ حاصل کرنے میں لاہور میں کامیاب نہیں ہوئے۔ کچھ ایسی لڑائیاں ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو آنے والے دنوں میں فیس کرنی پڑ سکتی ہیں، وہ ہے چکوال کی سیاست، وہ جیلم کی سیاست، اکاڑا، ساہیوال، بہاول نگر کی سیاست، پاک پتن کی سیاست، جہاں کچھ ایسے فیصلے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اگرچہ جو چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب، انہوں نے تمام پارٹی کے لوگوں سے کہا ہے کہ جن لوگوں کو ٹکٹس نہیں ملے انہیں ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی، بلدیاتی انتخابات آنے ہوں گے ان میں ان کو ایڈجسٹ کیا جائے گا، لیکن ناراضگیاں خاصی بڑھ چکی ہیں۔ ابھی سے کچھ لوگوں نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ الیکشن لڑیں گے، ہر حال میں لڑیں گے، خواہ پاکستان تحریک انصاف انہیں ٹکٹ اب دے یا نہ دے، کیونکہ جس طریقے سے انہیں نظر انداز کیا گیا ہے یہ ان کے لیے قبول نہیں ہے۔ ایک بڑا گروپ اکاڑا کی سیاست میں وٹو خاندان جو ہے وہ میاں منظور وٹو کے دونوں بیٹوں معظم جہانگیر اور خرم جہانگیر کو ٹکٹ نہیں دیا گیا، اور یہ ایک ایسا فیصلہ ہے جو وہاں پہ ایک مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ طارق ارشاد کو جس کو ٹکٹ دیا گیا انہوں نے 4000 آخری الیکشن میں ووٹ دیے تھے، لیکن اب اگر وٹو فیملی جو ہے وہ ان کے ساتھ نہیں ہوتی، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ہوتی، تو الیکشن اکاڑا کی سیاست میں خاصا مشکل ہو سکتا ہے۔ پھر پاک پتن کے اندر جو ہے دیوان عظمت کی جگہ پہ پیر معین الدین چشتی کو جو ہے وہ نامزد کرنا، یہ بھی ایک بڑا سیٹ بیک اس وقت ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ اسی طریقے سے پنجاب کے بہت سے حلقے ہیں جن کے بارے میں تفصیل سے ہر ڈسٹرکٹ وائز بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے کسی اور ویلاگ کے اندر، جس میں آپ کے سامنے یہ صورتحال آئے گی کہ کس حلقے میں کون سی برادریاں، کون سے بڑے گروپس اور کون سے پاکستان تحریک انصاف کے پرانے کارکن نظر انداز ہوئے ہیں۔ لیکن مجموعی طور پہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف نے اپنے صفوں کے اندر بڑی دراڑ پیدا کی ہے ان ٹکٹوں کی تقسیم کے اوپر، اور ایک ایسا ماحول بن رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اپنے مخالفین سے زیادہ، اپنے ان امیدواروں سے زیادہ خطرہ ہوگا جو ان کے خلاف آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیں گے، کیونکہ بعض حلقوں کی سیاست ایسی سیاست ہے کہ جہاں لوگ کسی صورت بھی دستبردار ہونے کو تیار نہیں ہے اور ہر حال میں الیکشن لڑنا چاہتے ہیں۔ اگر وہ الیکشن کے لیے میدان میں موجود رہے، جو کہ پی ٹی آئی کی مکمل کوشش اور خواہش ہے کہ وہ میدان میں نہ رہیں، لیکن اگر میدان میں موجود رہتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑا دھچکا ہے۔ لیکن اب اس وقت سوال ساتھ ہی ساتھ یہ بڑا اہم ہے کہ کیا پنجاب کے الیکشن ہو پائیں گے،
14 مئی کو نہیں ہو پائیں گے. ابھی تک تو صورتحال ایسی نہیں ہے کہ 14 مئی کو الیکشن ہو، کیونکہ سپریم کورٹ مفاہمت کے لیے جو پارٹیوں سے کہہ رہی ہے، سیاسی جماعتوں سے، سیاسی جماعتیں ایک موقع پر آتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. پورے ملک میں ایک ہی روز انتخابات، کیا ایک ہی روز اگر انتخابات کی بات ہوگی پی ٹی آئی کو اپنی ٹکٹس پھر تبدیل کرنی پڑیں گی یا یہی امیدوار میدان میں رہیں گے؟ یہ بھی ایک بڑا اہم فیصلہ ہوگا. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ نہ جو ہے حکومت کی بات مانی جائے، نہ اپوزیشن کی، درمیانی راستہ نکل جائے. وہ درمیانی راستہ اگر نکلتا ہے اور جو تاریخ عام انتخابات کی اگر آ جاتی ہے تو اس پہ پھر پولیٹیکل پارٹیز کو ایک بار پھر وقت ملے گا کہ وہ اپنے کینڈیڈیٹس کو ریویو کر سکیں، دیکھ سکیں. لیکن پی ٹی آئی کی جن لوگوں کو ابھی سے ٹکٹ دیا گیا ہے ان کو چینج کرنا مشکل ہو جائے گا، ورنہ مزید اختلافات بڑھیں گے.